آمد رکھئے گا نعرہ بلند کرو نعرہ تکبیر اچھا اے بھائی آبا صاحب دی تاڈے ڈیرے والے نال محبت جے چپ خاموشی بھی اللہ دی عزت دی قسم فلیکس ساڈے کول موجود ہے قبلہ بھائی آبا دا ہر دے دے اندر پروگرام سی تے آصف صاحب میرے کول شبرات والے دن گئے چپ کرو شبرات والے دن آصف صاحب میرے کول گئے مسجد دے اندر ماشاءاللہ اپنی خوبصورت آواز دے نال حاضری پیش کر کے آئے تو اتھے آبا صاحب نال وی ملاقات ہوئی تے کہن لگے تہاڈے گھر دی محفل ہے تے تسی انج کرو او چھڈو تے ادھر ہی آ جا تے بھائی آبا صاحب نے پڑھن دے وچ کسر کو نہیں چھڈی تے ایک دفعہ بھائی آبا دے نام تے سبحان اللہ بول دیا سبحان اللہ اللہ آپ دے سوگ نو سلامت رکھے میں اس تو پہلے کہ خطیب نو آپ دیاں سماعتاں دی نظر کرا اے نہ ویکھیو کہ چھوٹا ہے اے نہ ویکھیو اج کم ویکھیو ہے چھوٹا ہے تے کم کڈے وڈے کردا ہے کیونکہ نازا ہوں سعادت کے گول رول رہا ہوں میزان عقیدت میں انہیں تول رہا ہوں چھوٹا ہوں مگر بول بڑے بول رہا ہوں تعریف محمد میں زبان کھول رہا ہوں آج یہ گردیزی رنگ آپ کو دکھائیں گے شہد حسین گردیزی کا رنگ لے کے آئے ہیں آپ کو سنائیں گے انشاءاللہ مزہ آئے گا میں اس سے پہلے کہ علامہ صاحب کو آپ کی سماعتوں کی نظر کروں میں غازیان اسلام کو سلام عقیدت پیش کرتے ہوئے بالخصوص امیر المجاہدین قبلہ بابا جی خادم حسین رضوی صاحب کی عظمت کو سلام پیش کرتے ہوئے میں چند نعرے آپ کی بارگاہ میں پیش کرنا چاہتا ہوں کہ خود کو مٹا دیں گے ہم جان لٹا دیں گے ناموس آقا پر ہم سر کٹا دیں گے خود کو مٹا دیں گے ہم جان لٹا دیں گے ناموس آقا پر ہم سر کٹا دیں گے جس نے بابا جی کا جنازہ پڑا ہے یا جس نے بابا جی کا جنازہ دیکھا ہے وہ ہاتھ اٹھا کے بولے گا لبیک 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 یا رسول اللہ لبیک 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 یا رسول اللہ لبیک لبیک کہ ہمارے لب پہ ہمارے لب پہ نبی کا نغمہ ہمارے لب پہ نبی کا نغمہ کل بھی تھا اور آج بھی ہے ہمارے نبی سے ہمارا رشتہ کل بھی تھا اور آج بھی ہے بتلا دو گستاخ نبی کو کہ غیرت مسلم زندہ ہے بتلا دو گستاخ نبی کو کہ غیرت مسلم زندہ ہے دین پہ مر مٹنے کا جذبہ کل بھی تھا اور آج بھی ہے رسول اللہ لبیک لبیک بولیے بولیے ہاتھ اٹھا کے بولیے یا رسول اللہ خود کو مٹا دیں گے ہم جان لٹا دیں گے خود کو مٹا دیں گے ہم جان لٹا دیں گے نام سے آقا پر ہم سر کٹا دیں گے لبیک ہاتھ اٹھا کے اللہ تیرے پاس بولوں سدا سلامت رکھے میں دعا دے رہا ہوں اللہ کرے کسی دنیا دار کمینے دے کے نہ اٹھن ہاتھ اٹھا کے بول لبیک یا رسول اللہ لبیک لبیک یا رسول اللہ لبیک لبیک حضرات پتلا دو گستاخ نبی کو کہ اگر کسی نے میرے کریم آقا کی شان میں گستاخی کی میرے کریم آقا کے والدین کی شان میں گستاخی کی میرے کریم آقا کی ازواج کی شان میں گستاخی کی میرے کریم آقا کی آل کی شان میں گستاخی کی میرے کریم آقا کے اصحاب کی شان میں گستاخی کی میرے کریم آقا کے چاہنے والوں کی شان میں گستاخی کی ہم شہزادہ علی اکبر کی طرح کتنا بھی جانتے ہیں
غازی عباس کی طرح کاٹنا بھی جانتے ہیں لبیک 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 یا رسول اللہ لبیک لبیک بولیے بولیے ہاتھ اٹھا کے بولیے یا رسول اللہ لبیک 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 یا رسول اللہ لبیک لبیک یہ ہمارے دل کے ہمارے دل پہ لب ہے نبی نبی ہمارے دل پہ لب ہے نبی نبی ہمارا دل مقام حبیب ہے میں مریض عشق کے حبیب ہوں وہ حبیب ہمارا طبیب ہے طبیب ہے یہ بازی عشق کی بازی ہے یہ بازی تم ہی ہارو گے ہر گھر سے غازی نکلے گا گھر گھر سے غازی نکلے گا تم کتنے غازی مارو گے ہر سنی کے دل کی ایک صدا ایک مرتبہ ذرا دونوں ہاتھ اٹھا ہاتھ اٹھا اور بول یسارت النبی لبیک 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 یا رسول اللہ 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 لبیک لبیک جو بیمار ہیں جو بیمار ہے بیمار کربلا کا واسطہ اللہ اسے صحت والی زندگی عطا فرمائے جو تندرست ہے اللہ تیری جوانی کو سلامت رکھے کھڑے ہو کے لبیک یا رسول اللہ کے نعرے لگا لبیک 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 یا رسول اللہ لبیک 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 یا رسول اللہ لبیک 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 یا رسول اللہ جسم میں جب تک جان رہے جو تیرا ایمان رہے جو تیرا ایمان رہے صدا رہے یہ تم کو یاد ختم نبوت زندہ باد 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 ختم نبوت ہے ایمان ختم نبوت ہے ایمان اب جس کا ایمان ہے اللہ کی عزت کی قسم تیرا ہاتھ نیچے ہوا میں سمجھوں گا آپ ختم نبوت کے پہرے دار نہیں ہاتھ بلند کر کے بولے گا ختم نبوت ہے ایمان ختم نبوت ہے ایمان ختم نبوت دین کی جان ختم نبوت دین کی جان یہ اسلام کی بنیاد ختم نبوت زندہ باد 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 جڑا پڑھنا آیا ہے جڑا پڑھنا آیا ہے او نہ بولے جڑا کدا ختم نبوت پیرے دار کھڑا ہے او بولے گا ختم نبوت زندہ باد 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 کہ حق منوا کر چھوڑیں گے حق منوا کر چھوڑیں گے باطل کا منہ توڑیں گے حق منوا کر چھوڑیں گے باطل کا منہ توڑیں گے عزم ہمارا ہے فولاد ختم نبوت زندہ باد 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 سیف ذرا نعرہ تو لگاؤ سیف ذرا نعرہ تو لگاؤ دنیا کو تم یہ بتلاؤ کیا کہتی رہے گی میری اولاد ختم نبوت زندہ باد
اب جو چاہتا ہے میں میرا باو اجداد میری آل اولاد کریم آقا کی ختم نبوت کے پہرے دار بنے رہیے دونوں ہتھوں بلند کر کے بولے گا سیف ذرا نعرہ تو لگاؤ دنیا کو تم یہ بتلاؤ کہتی رہے گی میری اولاد ختم نبوت من سب نبی جن فضلہ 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 ایدہ ترجمہ کر دینا ونا سمجھ نہیں آئے گی اجڑا سی نعرہ مارنے ہیں گستاخ نبی کی ایک صدا اے او دا اے دا ترجمہ جے من سب نبی جن فقتلو دا تے فقتلو دی آواز آوے فقتلو دی آواز آوے من سب نبی جن فقتلو من سب نبی جن فقتلو تاجدار ختم نبوت